बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे अंदर कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर होता है, एक नहीं कई चीज़ें होती हैं जहाँ पे हमें इस्लाह की ज़रूरत होती है। हमारी कई ऐसी आदत होती हैं कि जिनको छोड़ने की, जिनसे निजात हासिल करने की ज़रूरत होती है। ऐसा इंसान कोई नहीं होगा, ऐसा इंसान कोई नहीं होगा कि जिसको कुछ ना कुछ चीज़ें, उसके अंदर कुछ ना कुछ ख़राब आदत ना हो, जिनसे निजात की, छुटकारे की उसको ज़रूरत है। हर एक इंसान को ज़रूरत है। और जितनी भी चीज़ें हैं बुरी, वो हमें सारी नुकसान पहुंचा रही होती हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि एक बुरी चीज़ हमें नुकसान ना पहुंचा रही हो, ऐसा नहीं हो सकता। और वो नुकसान चाहे थोड़ा ही हो, लेकिन जमा होते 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 फिर अगर हमारी वो हैबिट है, अगर वो हमारी आदत है, तो आदत का मतलब तो ये है कि हम बार बार उस काम को करते हैं, बार बार उस काम को करते हैं, और फिर उसका जमा शुदा जो नुकसान है वो अच्छा खासा एकमुलेटेड डेट कह लें, एकमुलेटेड लॉस कह लें, वो अच्छा खासा होता है। और इतना होता है कि जिससे काबिल ज़िक्र डेंट जो है हमारी लाइफ के ऊपर पड़ जाए। आदतें तो बेशुमार हैं। बाज़ लोग वक्तन फ़वक्तन झूठ बोल जाते हैं। हम लोग कभी किसी की ग़ीबत कर देते हैं, कोई और ऐसे बग़ैर तस्दीक के कोई बात हम आगे चला देते हैं। हम किसी इंसान का ज़िक्र उसकी एब्सेंस में, गैर मौजूदगी में ऐसे अल्फाज में कर देते हैं कि अगर उस तक पहुँचे तो वो नाराज़ भी हो, ताल्लुकात भी ख़राब हों और ग़ीबत के ज़ुमरे में भी आए। हम चाय पीते हैं, हम सिगरेट पीते हैं, कोई हम में से नस्वार इस्तेमाल करता है। चाय, सिगरेट, नस्वार वग़ैरह जो भी हमारी नुकसानदेह आदत हैं। अब बहुत सारे लोग तो चाय वग़ैरह को जो है कोई बुरी आदत समझते ही नहीं हैं, हालांकि ये भी एक हल्का तरीन, अगरचे लाइटेस्ट, लेकिन ये भी एक नशा और एक एडिक्शन है। सिगरेट, नस्वार को तो हर कोई मानेगा, और इसके अलावा दीगर भी। बात यह है कि इन तमाम तर चीज़ों से हमें निजात की ज़रूरत होती है। और अगरचे एक अरसे तक जब हम इनको इस्तेमाल करते रहें, जब हम इनके आदी रहें, तो ये बुरी आदत भी जड़ें पकड़ जाती हैं। और जब जड़ पकड़ जाती है तो फिर ज़ाहिर है कि हम उससे निजात हासिल करने के लिए भी कोशिश और मेहनत करना पड़ती है। जिस कोशिश और मेहनत के लिए एक इंसान को हर वक्त तैयार रहना चाहिए। अगरचे तमाम तर बुरी हैबिट्स, बाज़ लोग तो इतनी अच्छी विल पावर के मालिक होते हैं को एक वक्त में कई हैबिट्स जो हैं उनसे निजात हासिल कर सकते हैं, लेकिन कम से कम एक वक्त में एक बुरी आदत से निजात हासिल करना तो ऐन मुमकिन है। कम से कम एक वक्त में एक बुरी आदत से निजात हासिल करना तो ऐन मुमकिन है। और यकीनन हर एक बुरी आदत से जो निजात है उसके लिए कोशिश और मेहनत करना पड़ती है, और थोड़ी तकलीफ़ उठाने के लिए एक इंसान को तैयार रहना चाहिए। हैबिट कोई भी हो, उसके जाने से एक खला तो ज़िंदगी के अंदर आता है, लेकिन ये खला सिर्फ़ उन लोगों को नज़र आता है, ये तकलीफ़ और अज़ियत सिर्फ़ उन लोगों को नज़र आती है कि जिनका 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 फ़ोकस और जिनकी तवज्जो जो है वो इस तकलीफ़ की तरफ रहे, इस परेशानी की तरफ रहे, इस डिस्कम्फ़र्ट की तरफ रहे, और उसके फ़वाइद की तरफ ना जाए।
میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہمیں کسی بری عادت سے نجات حاصل کرنی ہے تو ہمیں اس سے پہنچنے والے جو نقصانات ہیں ان کی ایک فہرست بنانی چاہیے، اور اس سے نجات کے لیے جو ہمیں فوائد حاصل ہوں گے نجات کے بعد ان کی بھی ایک فہرست بنانی چاہیے۔ اور ایک انسان اس بات کو بھی ریئلائز کرے، جب بھی اس بات کی طرف توجہ آئے تو انسان اس بات کا دھیان کرے کہ جی میں کن کن تکالیف اور اذیتوں اور پریشانیوں سے اور مستقبل کے ممکنہ نقصانات سے میں بچ سکوں گی، اور اس بات کی طرف دھیان نہ دے کہ مجھے کیا قیمت ادا کرنا پڑ رہی ہے، کیا تکلیف اور پریشانی اور کس پروسیس سے میں گزر رہی ہوں، بلکہ ایک انسان اس بات کی طرف دھیان رکھے کہ مجھے کن کن تکالیف اور پریشانیوں سے نجات حاصل ہونے والی ہے، اور کون کون سے فوائد ہیں جو ابھی میں سمیٹنے جا رہی ہوں، اور ان فوائد کے حصول کے بعد میری زندگی پہلے کی نسبت کافی بہتر ہو جائے گی۔ ایک انسان کو اپنی توجہ جو ہے وہ اس طرف رکھنی چاہیے، حاصل ہونے والے فوائد کی طرف اپنی توجہ رکھنی چاہیے، اور جو نقصان، جو تکلیف، جو پریشانی اس کے راستے میں ایک انسان کو اٹھانی پڑتی ہے اس کی طرف دھیان نہ دے اور بار بار دھیان نہ دے، کیونکہ جب ایک انسان اس بات کی طرف دھیان دیتا ہے تو ایک انسان کی جو ول پاور ہے، ایک انسان کی جو قوت ارادی ہے، ایک انسان کی جو انر اسٹرینگتھ ہے، اور ایک انسان کی جو ریزالو ہے، ایک انسان کی جو مینٹل پاور ہے، ایک انسان کا جو ارادہ ہے وہ متزلزل ہوتا ہے، ایک انسان اپنے آپ کو کمزور سمجھتا ہے اور اس کا دل یہ کرتا ہے کہ میں ابھی ہتھیار پھینک دوں اور میں اس عادت کے سامنے پھر سے سرنگوں ہو جاؤں، سجدہ ریز ہو جاؤں، گویا کہ میں اس بری عادت کو پھر سے میں اپنا لوں اور اس کو میں بحال کر لوں۔ یہ صورتحال اس وقت ہوتی ہے جب ایک انسان کی توجہ اکثر اس پریشانی کی طرف رہے کہ جس پریشانی سے ایک انسان جو ہے یا جو تھوڑی بہت قیمت ادا کرنا پڑتی ہے، تکلیف اور ٹربل اور ڈسکمفرٹ، اور اس صورت کے اندر جب ایک انسان اپنی توجہ کو اس طرف رکھتا ہے تو پھر اس کا جو لازم نتیجہ ہے وہ لازم نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ایک انسان کی قوت ارادی کمزور ہوتی ہے اور وہ انسان اس عادت کو ترک کرنے سے کہہ لیں کہ گریز کرتا ہے، بلکہ اس کی بحالی اور اس کو ریسٹور کرنے کی طرف واپس لوٹ آتا ہے۔ تو ہمیں جو کام کرنا ہے، ہمیں ہماری جو توجہ ہے، ہماری توجہ اس بات کی طرف، ہماری توجہ جو ہے اس کام سے حاصل ہونے والے فوائد کی طرف رہنی چاہیے، اور اگر ہماری توجہ اس کام سے حاصل ہونے والے فوائد کی طرف رہتی ہے تو پھر آٹومیٹیکلی جو ہے ہم موٹیویٹڈ رہتے ہیں، ہم کہہ لیں ہمارے اندر جو ایک ریزالو ہے، ہمارے اندر جو ایک ارادہ اور ایک انٹینشن ہے کہ میں نے اس چیز سے نجات حاصل کرنی ہے، وہ ایک ہمارے اندر پختہ بنتا ہے اور پختہ ہی رہتا ہے، اور اس پختہ ارادے کے نتیجے کے اندر ہم اس بری عادت کو ڈیفیٹ کرنے کے اندر اس کہہ لیں کہ اس نقصان دہ ہیبٹ سے جو ہماری جو فائٹ ہے اور اس کو جو شکست دینے کا عمل جو ہے اس کے اندر بہت تگڑے اور بہت ایکٹیو رہتے ہیں، اور یہی بات ہمیں کامیابی کی سمت، ہمیں سرخروئی کی سمت، ہمیں وکٹوریس بناتی ہے، اور ہم اس بری عادت سے نجات حاصل کرنے کے اندر کامیاب ہو جاتے ہیں، اور پھر جب ہم نجات حاصل کرنے کے اندر کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر ہمارے اندر کئی نئے فوائد ہماری زندگی کے اندر آتے ہیں، اور ہمارا جو سیلف کانفیڈنس ہے، ہمارا جو قوت ارادی ہے، ہمارا جو خود اعتمادی ہے، یہ تمام تر چیزوں کے اندر اضافہ ہوتا ہے۔ گویا نہ صرف یہ کہ ہم نے ایک بری عادت کو شکست دی ہے جو ہمیں ناکامی کی سمت لے کر جا سکتی تھی، بلکہ ہم اب اس قابل ہو گئے ہیں کہ ہم ایک اور بری عادت کو جو پہلے سے موجود ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کر کے ہم اس سے فائٹ کرنے کی شروع کر دیں۔ تھینک یو، جزاک اللہ۔